مولا سب کی سنتا ہے، وہ مولا سب کی سنتا ہے، وہ مولا سب کی سنتا ہے، پر کسی کسی کو چنتا ہے وہ مولا۔ السلام علیکم دوستوں، میں ہوں محمد کاظم۔ جس طریقے سے انسانوں کے حقوق ہیں، اسی طریقے سے جانوروں کے بھی حقوق ہیں۔ ہم لوگ انسانوں کے حقوق میں تو لاپرواہ ہے ہی، لیکن جانوروں کے حقوق میں بھی لاپرواہ ہے۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آتا ہے کہ ایک شخص کو صرف اور صرف کتے کو پانی پلانے کی وجہ سے اس کو جہنم سے نکال کے جنت میں ڈال دیا گیا۔ مولا سب کی سنتا ہے، وہ مولا سب کی سنتا ہے، وہ مولا سب کی سنتا ہے، پر کسی کسی کو چنتا ہے وہ مولا۔ ایک اور واقعہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا کہ ایک عورت کو صرف اور صرف اس کی بلی کی وجہ سے جہنم میں ڈال دیا گیا۔ وہ وجہ یہ تھی کہ وہ اس کو کھانا نہیں دیا کرتی تھی اور وہ کمزوری کی حالت میں مر گئی۔ حدیث میں آتا ہے کہ اس کو چاہیے تھا کہ اس کو آزاد کر دے، اگر وہ کھانا نہیں دے سکتی تو اس کو آزاد کر دے، وہ خود ہی اپنا کھانا تلاش کر لے گی۔ مولا سب کی سنتا ہے، وہ مولا سب کی سنتا ہے، وہ مولا سب کی سنتا ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ رسول نے فرمایا کہ کتے کو پانی پلانے سے بھی اجر ملے گا۔ انہوں نے بولا ہاں، ہر جاندار جو کہ جان رکھتا ہے اس میں اس کا اجر ہے۔